کلا ماٹی کے ایک لاکھ 9,100 میٹرک ٹن لکش رکھا گیا تھا جس کے ساپیکش اب تک 1,11,210.06 میٹرک ٹن کی خرید ہو چکی ہے جو کہ لکش کا 101.93% ہے۔ یہ دھان کل 17,369 کسانوں سے خریدا گیا۔ نہیں بیچا، ارے تو بتا دھان گیہوں نہیں ہو تو کہاں لے گئی وہاں کی ٹالی ڈھونڈی اب بھاڑے کے لیے سب۔ اب جی کے پاس سیگر گلہ ہے وہی کوئی لے جی، یہی ہے ہم لوگوں کے پاس سادھن وادھن ہے نہیں، اور سادھن وادھن ہو تو پھر لے جاتے ہیں، لیکن سادھن وادھن ہے نہیں، مجبوری ہے، نقد پیسہ چاہیے ترنت، وہ مل نہیں پائے گا۔ جو نقد چاہیے تو ہم لوگ کھیت میں لگا سکتے ہیں اپنے، اس لیے نہیں لے جاتے۔ دقت کا ہم آپ کی بات لے گئے تو وہاں پر 12% کاٹ دیں، قریب 30 کنٹل دھان رہا ہے، وہاں 2 کنٹل کاٹ دیں، 2.5 کنٹل لگ بھگ سمجھو وہاں تو نقصان ہو گیا۔ یہاں 16.5 تک تو ہی باڑے والے خرید لیے تھے، وہاں ریٹ لگائیں 17.5، لیکن کاٹ پیٹ کو وہاں 2.5 کنٹل اگر جو کٹ گوا تو وہ 16 نیچے مل گیا۔